जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। पंजाब का तख्त एक दफ़ा फिर लरज़ रहा है और किसी को समझ नहीं आ रही कि पंजाब का वाली वारिस कौन है। और गुज़िश्ता कुछ अरसे में ये पंजाब के साथ कई दफ़ा सितम रवा हुआ है। कभी परवेज़ इलाही वज़ीर आला रहे, कभी उस्मान बुज़दार रहे। जो उस्मान बुज़दार का वज़ीर आला रहना खुद ही पंजाब से दुश्मनी की सबसे बड़ी मिसाल हो सकती है। इसी तरह जो खींचातानी सूबाई असम्बली में हुई हमज़ा शहबाज और परवेज़ इलाही के दरमियान, वो भी सबको याद होगी। परवेज़ इलाही ने जिस तरह कुछ लोगों को बुलवा के मार पिटाई करवाएगी और फिर उसके बाद ख़ुद फौरी तौर पर प्लस्तर करवा के जो तस्वीरें उन्होंने लगवाई वो भी सबको पता है। तो क्या वजह है कि ये पंजाब का सबसे बड़ा जो आबादी के हिसाब से सूबा है उसको सेटल नहीं होने दिया जा रहा। ये रिसोर्सेज के हवाले से भी पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। तो यहाँ पर अगर हम वो कहते हैं कि जो NFC अवार्ड के बाद और 18वीं तरमीम के बाद कि अगर पंजाब तरक्की करेगा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा, लेकिन एक ख़ास इंटेंशनल एफर्ट से लगता है कि पंजाब को तरक्की नहीं करने दी जा रही और इसको सेटल ही नहीं होने दिया जा रहा। और ये मामला अभी कल परसों ख़त्म नहीं हो जाएगा। ये मामला मुझे तो लगता है अगले 5-10 साल इसी तरह चलेगा और पंजाब जिस पे पंजाबियों का हक होना चाहिए था उस पे कोई तवज्जो नहीं कर रहा। अब तहरीक अदम एतमाद के हवाले से और वो असम्बलियाँ टूटने के हवाले से जो बहस हो रही है, आप लोग उससे बखूबी वाकिफ़ हैं। खान साहब जो असम्बलियों को ना अपने जूते की नोक पे रखते हैं, हालांकि उन्हें एहसास नहीं है कि ये अवाम का दिया हुआ वोट उनका मैंडेट है, उनकी उम्मीदें हैं, आपसे हैं या किसी और जमात से हैं। तो इसको एक सियासी धमकी के तौर पर इस्तेमाल करना और सिर्फ लड़ाई झगड़े के लिए इस्तेमाल करना असल में उस मैंडेट की तौहीन है। लेकिन ये तौहीन हो रही है और ये खान साहब पे मौकूफ़ नहीं है। माजी में दूसरी सियासी जमातों ने भी इसी तरह के अवाम के मैंडेट का मजाक उड़ाया है। अब खान साहब जनाब चले हैं असम्बलियाँ तोड़ने। 23 तारीख को उन्होंने कह दिया जी कि हम असम्बलियाँ तोड़ के वो मारेंगे। और जो PDM है उसने कहा जी कि तोड़ें असम्बलियाँ, बल्कि जुमले भी कसे गए, तंज भी किए गए कि इन्होंने असम्बलियाँ कोई नहीं तोड़नी। ये भी कहा गया कि हमने तहरीक अदम एतमाद नहीं जमा करानी और देखते हैं कि ये क्या होता है। लेकिन रातों रात कुछ हुआ है। मतलब वो जो वफाकी हुकूमत का या PDM का कॉन्फिडेंस था उसको कहीं ना कहीं शैटर हुआ है। वरना तो बड़ा लुत्फाना था। इमरान खान ने असम्बली तोड़नी थी तो फिर इमरान खान पंजाब में भी ना आ सकते। तो लेकिन और ये राना सनाउल्लाह ये दावा कर रहे थे कि भाई आप जो हैं जो मर्ज़ी करें, हमने आपको नहीं रोकना, हम तहरीक अदम एतमाद लाने में दिलचस्पी नहीं रखते। तो अब अचानक रातों रात ये हुआ कि ना सिर्फ वज़ीर आला के ख़िलाफ़ बल्कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ख़िलाफ़ भी तहरीक अदम एतमाद आ गई। इससे दो बातों का पता चलता है। एक तो ये है कि असम्बलियाँ टूटने के नुकसानात या मुज़मरात का एहसास हो गया कि वो सिर्फ नुकसानात जनाब सिर्फ इनको नहीं होंगे, इमरान खान को, PDM की हुकूमत को भी होंगे। और वो जो नारे मार रहे हैं कि हम असम्बलियाँ तोड़ देंगे, हम असम्बलियाँ तोड़ देंगे, फ़ायदा उनको भी नहीं होगा, उन्हें भी नुकसान होगा, लेकिन PDM को भी नुकसान होगा। तो फिर इस सूरत हाल में फ़ैसला किया गया होगा कि भाई अब हम तहरीके अदम एतमाद पेश करके इस कार्रवाई को रोकने की कोशिश करते हैं। दूसरी बात ये है, एक तो मैंने ये बात बताई कि पूरी कॉन्फिडेंस शटर लगता है। दूसरी बात ये मुझे लगती है कि ये समझ रहे हैं कि इनके पास नंबर पूरे हैं और नंबर इतना टाइटली नेटेड कॉन्टेस्ट है ये कि नंबर पूरे होने का दावा जो भी कर रहा है अभी उसे असल सूरत हाल का पता नहीं। उसमें 180
پی ڈی ایم کے پاس لوگ ہیں، 190 جو ہے پی ٹی آئی کے پاس ہے۔ اب اس میں سے 10 ارکان کاف لیگ کے ہیں، اس میں سے 6 لوگ جو ہیں وہ شجاعت کے ساتھ سنا ہے کہ مل گئے، تو یہ 186 اور اس طرح کی ووٹ، ایک ووٹ سے حکومت جا سکتی ہے۔ یہ کہیں نہ کہیں سے خبر ملی ہوگی، اور ظاہر ہے ابھی پچھلے دنوں شہباز شریف صاحب اور آصف زرداری جتنی شدت سے چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملاقاتیں کر رہے تھے، تو ان ملاقاتوں کا کچھ نہ کچھ نتیجہ تو نکلنا تھا، تو اس کے بعد تحریک عدم اعتماد اب جمع ہو گئی ہے۔ اس میں دونوں پارٹیوں کی جانب سے وعدے اور دعوے کیے جا رہے ہیں۔ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے پاس بندے پورے ہیں، اسمبلی ہم نے توڑنی ہے، یہ آپ تحریک عدم اعتماد کر لیں گے تو 2-4 دن بعد توڑ دیں گے، یعنی عوام کے مینڈیٹ کو ہم نے پیروں تلے روندنا ہے، لیکن اگر آپ کوئی قانونی ہیچ لے آتے ہیں تو پھر ہم تھوڑے دنوں کے بعد وہ کارنامہ سر انجام دیں گے۔ اور دوسری جانب صاحب ملک احمد خان صاحب بڑے ایکٹیو ہوئے ہیں، بڑے زبردست آدمی ہیں، بڑا اچھا بولتے ہیں، ڈیموکریسی کے لیے کافی کام کیا انہوں نے، مارے بھی کھائیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ ملک احمد خان صاحب کو اصل صورتحال کا پتہ ہے۔ یہ ملک احمد خان صاحب وہ خفیہ ہتھیار ہیں پی ڈی ایم کا جو عین وقت پر نظر آئے گا۔ ابھی بھی ان کی بھاگ دوڑ سے کچھ شواہد مل رہے ہیں کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں۔ جو اب اگر یہ حکومت تلپٹ ہوتی ہے اور پھر دوبارہ اسمبلی کو قائد ایوان چننے کے لیے کہا جاتا ہے، تو سننے میں یہی آ رہا ہے کہ وہ قائد ایوان اب حمزہ شہباز نہیں ہوں گے، ملک احمد خان ہوں گے۔ یہ چیز حمزہ شہباز کے اوپر کس طرح ریفلیکٹ کرے گی، یہ بھی دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ ظاہر ہے یہ تو فیملی ٹری تھا اور اس کے اوپر ہمیشہ سے یہ اسی طرح کیا گیا، لیکن شہباز شریف صاحب پر تنقید بھی بہت کی ہوئی تھی حمزہ شہباز کے آنے کی وجہ سے۔ تو یہ ایک اندر کی بات ہے کہ ملک احمد خان صاحب اب جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے لیے کانٹیسٹ کریں گے۔ باقی الیکشن تک اسمبلیاں نہ توڑنے کی کہیں نہ کہیں گارنٹی ضرور کسی نے دی ہوئی ہے، کس نے دی ہے اور کس کو دی ہے یہ اپنا بات کریں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو ہی پتہ ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہیے اکنامک سٹیبلٹی کے لیے، اور پنجاب اگر ڈی سٹیبلائز ہوا تو اس کا تو بہت زیادہ نقصان ہوگا وفاق۔ تو کچھ بھی ہو، مطلب یہاں پہ کوئی اور حکومت آ جائے، احمد خان آ جائے، حمزہ شہباز آ جائیں، عثمان بزدار دوبارہ آ جائیں، پرویز الہی چلاتے رہیں، لیکن اسمبلی کو ٹوٹنے نہیں دیا جائے گا، اس لیے کہ اس سے پھر یہ جو آگ ہے نا سارے ملک میں جڑ پکڑ جائے گی۔ واٹ ایف کے پی کے، ہم نے ہمیشہ یہ کہا کہ پی کے اسمبلی نہیں ٹوٹے گی، لیکن واٹ ایف کہ اگر پنجاب کی اسمبلی کسی سٹیج پہ ڈیزالو ہو جاتی ہے، اور جو خان صاحب کے ارادے ہیں، اور کے پی کے بھی اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے، تو کیاس تو اس ملک میں آئے گا، امن و امان کا مسئلہ، پولیٹیکل عدم استحکام کا مسئلہ، یہ تو سامنے آئے گا۔ اور شاید یہی مقاصد ہے خان صاحب کے اس وقت لوگوں کو کسی اور طرف لگا دینا، کیونکہ حکومت کو جو اکنامک سٹیبلٹی کے لیے جو کچھ کام کرنے کے لیے جو چیزیں جو ٹائم درکار ہے، خان صاحب نے وہ ٹائم دینا نہیں ہے۔ اور خان صاحب کو اچھا ایک نئے خدشے کا بھی اظہار کر رہے ہیں خان صاحب۔ نیا خدشہ یہ ہے کہ انہوں نے اکتوبر میں الیکشن نہیں کرانے، انہوں نے اس سے آگے بھی جانا ہے، تو یعنی اب خان صاحب اس کے حوالے سے بھی کوئی کیمپین سوچ رہے ہیں، اور انہیں آہستہ آہستہ یقین ہوتا جا رہا ہے کہ جو جلدی الیکشن تو دور کی بات، یہ نہ ہو کہ سال 2 گزر جائیں اور پھر اس کے بعد کہیں الیکشن ہو، اس وقت تک تو معاملات بہت خراب ہو گئے اس وقت تک۔ لیکن اگر پنجاب میں پی ڈی ایم اور نون لیگ کی حکومت ہو گئی تو پھر تو حالات بہت زیادہ مختلف ہو جائیں گے، اور خان صاحب کا سیاسی مستقبل کافی مخدوش سا نظر آنے لگے گا۔ پنجاب کی سچویشن انٹرسٹنگ ہے۔ کل 4 بجے گورنر صاحب نے کہا ہے اعتماد کا ووٹ لیں، بندے پورے کر کے دکھائیں تو
جو اندر کی اطلاع ہے چوئی صاحب کے پاس بندے پورے نہیں ہیں. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.